برشان شاہی کائنات امام زمانہ بابا سے بلند صلوات بدائی بچاؤں نے کامیابی ماتے سلامتی ماتے بابا سے بلند صلوات کو لمحوں میں ہرا کر دے جو ہاتھ
خطا کر دے. ایسا ہے میرا خالق, ایسا ہے میرا رحمان, فبأي آلاء ربكما تكذبان, فبأي آلاء ربكما علی بابا سے بلند صلوات. سلام.